दिन था 13 जुलाई का। वक्त दोपहर का था और जगह थी हमारी इस दुनिया की जन्नत मतलब कि कश्मीर। हजारों की भीड़ में अचानक से जोश से भरा हुआ एक बंदा खड़ा होता है और जोहर की अजान देना शुरू कर देता है। मगर ये क्या, इस बंदे ने अभी शुरुआत ही की थी कि अचानक से एक खतरनाक गोली इसके आकर लगती है और ये वहीं पर ढेर हो जाता है। लेकिन कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि ये देखकर फौरन ही एक दूसरा बंदा खड़ा होता है और अजान को बिल्कुल वहीं से शुरू करता है। लेकिन अभी चंद सेकंड्स ही गुजर सके थे कि एक गोली उसके भी आकर लगती है और वो भी बिल्कुल उसी तरह से वहीं ढेर हो जाता है। ये देखकर तीसरा बंदा खड़ा होता है और वो अजान को बिल्कुल वहीं से शुरू करता है और बिल्कुल उसी तरह से इस बंदे की भी गोली लगती है और ये भी वहीं पर खत्म हो जाता है। एक एक करके नए नए लोग खड़े होते रहे, अजान को वहीं से शुरू करते रहे और साथ ही वो तमाम लोग गोलियों से ढेर भी होते रहे। आखिर में जाकर जब ये सिर्फ एक अजान कंप्लीट होती है तो ऑलरेडी 22 लोग अपनी जान गंवा चुके होते हैं और साथ ही बदल चुका होता है कश्मीर का पूरा इतिहास, वो भी इस तरह से कि उसकी गूंज भारत की राजनीति में आज भी साफ तौर पर दिखाई और सुनाई देती है। मगर सवाल ये है कि आखिर क्यों ये सब कुछ क्यों हुआ था, कहाँ हुआ था और सबसे बढ़कर ये कि कब हुआ था। ये तमाम 21 से 22 लोग कौन थे और जो इनको गोली मार रहे थे वो कौन थे। इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड्स, हमारी ये कहानी शुरू होती है 20वीं सदी की शुरुआत से कि जब कश्मीर के ऊपर डोगरा फैमिली का राज था। दरअसल ये एक हिंदू डायनेस्टी थी कि जिसने 1846 से लेकर 1947 तक कश्मीर के ऊपर राज किया था। 1846 में अंग्रेजों ने डोगरा फैमिली से एक ट्रीटी की थी जिसमें पैसों के बदले में उनको ये कश्मीर बेच दिया गया था। अब यहाँ पर दिलचस्प बात ये है कि जहाँ एक तरफ ये डोगरा डायनेस्टी एक हिंदू डायनेस्टी थी तो वहीं दूसरी तरफ कश्मीर की जो आबादी थी वो 75 से 80% मुस्लिम आबादी थी और यही कश्मीर की 75 से 80% मुस्लिम आबादी अपनी इस हुकूमत से बिल्कुल भी खुश नहीं थी। 1920 के दौर से ही कश्मीर के अखबारों में मुस्लिम पत्रकारों ने, यहाँ के शायरों ने, यहाँ के लीडर्स और सोशल एक्टिविस्ट ने इस हुकूमत के खिलाफ बोलना और आवाज उठाना शुरू कर दी थी। इन लोगों का ये इल्जाम था कि इनकी हुकूमत धर्म की बुनियाद पर डिस्क्रिमिनेशन कर रही है, भेदभाव कर रही है। कश्मीर के मुसलमान की जिनकी आबादी 75 से 80% बनती है उनके ऊपर न सिर्फ हैवी टैक्सेस लगाए गए हैं बल्कि उनको अलग अलग तरह की नौकरियों और लैंड ओनरशिप से रोका जा रहा है। उनको सिर्फ धर्म की बुनियाद पर कश्मीर की राजनीति से अलग थलग करने की कोशिश की जा रही है और तो और कभी कभी तो रिलीजियस मतलब के धार्मिक जो प्रैक्टिसेस होती हैं, जो धार्मिक चीजें होती हैं, उनको भी करने से लोगों को रोक दिया जाता है। उस दौर में अब धीरे धीरे महाराजा हरि सिंह की डोगरा डायनेस्टी के खिलाफ कश्मीर के मुसलमानों का बोलना, क्रिटिसाइज करना या फिर एक जगह पर इकट्ठा होकर बड़ा प्रोटेस्ट करना नॉर्मल हो चुका था। फिर दिन आया 21 जून 1931 का कि जो कश्मीर के इतिहास में एक टर्निंग पॉइंट साबित हुआ, क्योंकि इसी दिन कश्मीरी मुसलमान एक बड़ी तादाद में जहलम नदी के किनारे खानकाहे मौला मस्जिद में इकट्ठा हुए थे। ये लोग डोगरा डायनेस्टी के खिलाफ प्रोटेस्ट करने के लिए इकट्ठा हुए थे और स्टेज पर खड़ा था एक इंसान जिसका नाम ऐतिहासिक किताबों में अब्दुल कादिर या फिर अब्दुल कदीर बताया गया है। इस इंसान ने उस दिन डोगरा डायनेस्टी और उसके महाराजा के खिलाफ ऐसी स्पीच दी कि मानो पूरी हुकूमत हिल गई। हुकूमत इस तरह से हिल गई थी कि कुछ ही दिन के बाद इस इंसान को हुकूमत की तरफ से गिरफ्तार कर लिया गया और इसके ऊपर जो चार्जेस लगाए गए वो थे दंगा भड़काने के और हाँ साथ ही साथ देशद्रोह के। जैसे ही हुकूमत ने इस इंसान को गिरफ्तार किया था वैसे ही अब कश्मीर के मुसलमानों में इस अब्दुल कादिर या अब्दुल कदीर जो भी आप कहिए इसकी सपोर्ट में माहौल भी बनने लगा था। फिर दिन आया 13 जुलाई 1931 का कि जब श्रीनगर की जेल में अब्दुल कादिर की सुनवाई होनी थी। सुनवाई वाले दिन हजारों की तादाद में लोग इकट्ठा होकर श्रीनगर जेल की तरफ बढ़ने लगे। ये वो लोग थे कि जो अब्दुल कादिर को सपोर्ट कर रहे थे और डोगरा डायनेस्टी के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब यहाँ से आगे क्या हुआ इसके बारे में हम लोगों को दो अलग अलग वर्जन्स नजर आते हैं। पहला तो जाहिर है खुद डोगरा डायनेस्टी का। उनके मुताबिक भीड़ लगातार बढ़ती जा रही थी और भीड़ बेकाबू होकर कोर्ट रूम के अंदर भी घुसने की कोशिश कर रही थी। हुकूमत की पुलिस के साथ टकराव हुआ, उसके साथ झड़प हुई और उसके बाद ही पुलिस ने गोलीबारी की। जबकि दूसरा वर्जन प्रोटेस्ट करने वाले इन तमाम कश्मीरी लोगों के
حمایتیوں کا ہے جن کا ماننا ہے کہ یہ جتنے بھی پروٹیسٹ کرنے والے لوگ تھے یہ تو پیسفل طریقے سے کورٹ روم کے باہر کھڑے تھے اور یہ کوئی پہلی بار نہیں تھا بلکہ حکومت کے خلاف اس طرح کے پروٹیسٹ پہلے سے ہی چلے آ رہے تھے، مطلب یہ چیز نارمل ہو چکی تھی۔ اور ساتھیوں یہیں پر ہی 13 جولائی 1931 کے دن دوپہر کے وقت وہ انسیڈنٹ ہوا تھا کہ جس کے بارے میں ہم نے شروع میں بات کی، مطلب جب ظہر کا وقت ہوا اور ایک بندے نے اذان شروع کی تو فوراً ہی پولیس کی گولی اس کے آ کر لگی۔ اس طرح سے ایک ایک کر کے لگ بھگ 22 لوگوں کی موت ہوئی، جبکہ جو بعد میں جھڑپ ہوئی اور جو بھگدڑ مچی اس بھگدڑ میں باقی لوگوں کی بھی موت ہوئی۔ اب یہ جو جان گنوانے والے 22 لوگ تھے ان کو پرانے شری نگر میں موجود ایک مشہور درگاہ کے پریسر میں ہی دفنا دیا گیا، جو دراصل 17ویں صدی کے ایک مشہور صوفی بزرگ معین الدین ہادی نقشبند کی درگاہ ہے، اور اس پوری جگہ کو نام دیا گیا مزار شہداء کا، جس کا مطلب ہوتا ہے شہیدوں کا مقبرہ۔ دوستو اس خطرناک انسیڈنٹ کو کشمیر کے اتہاس میں ایک ٹرننگ پوائنٹ مانا جاتا ہے، کیونکہ اس کے بعد ہی ڈوگرا ڈائنیسٹی کے راجا کو وہاں کی مسلم آبادی کو راضی کرنے کے لیے، ان کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے نہ صرف بہت سارے ریفارمز کرنا پڑے تھے بلکہ ڈیموکریٹک چیزوں کی طرف بھی قدم بڑھانا شروع کرنا پڑا تھا۔ اور تو اور یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ موجودہ مکھ منتری مطلب کہ عمر عبداللہ کے جو دادا ہوا کرتے تھے شیخ عبداللہ، وہ بھی اسی خطرناک انسیڈنٹ کے بعد کشمیر کی پولیٹکس میں ابھر کر سامنے آئے تھے۔ اب یہاں پر ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ اگر آپ لوگ بی جے پی جیسی کسی رائٹ ونگ پارٹی سے ملیں گے یا پھر رائٹ ونگ کے کسی پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل سنگٹھن سے ملیں گے تو وہ لوگ اس پورے معاملے کو سرے سے نکارتے ہیں۔ ان کے مطابق یہ کوئی شہید نہیں تھے بلکہ یہ تو ایک کٹر اور ہنسک بھیڑ تھی کہ جو اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے کورٹ کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہی تھی، اور ان لوگوں کو اس دور کے لوکل پولیٹیشینز کے دوارا ایک ٹول کے طور پر استعمال کیا گیا تھا۔ مطلب یہ لوگ 1931 کے اس پورے معاملے کو ایک اینٹی ہندو کے طور پر دیکھتے ہیں، اور ان کے مطابق دراصل یہ اس موومنٹ کی شروعات تھی، بنیاد تھی کہ جس موومنٹ کی وجہ سے آگے چل کر پھر کشمیری پنڈتوں کو کشمیر کو چھوڑنا پڑا تھا۔ اور تو اور رائٹ ونگ سے جڑے ہوئے لوگوں کے بیانوں کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس کو اینٹی انڈیا بھی مانتے ہیں، کیونکہ ان کے مطابق 1931 یا اس کے آس پاس میں یہ جو کچھ بھی چل رہا تھا یہ الگاوات کی بنیاد تھی۔ حالانکہ جہاں تک معاملہ انڈیا کے پرانے بڑے لیڈرز کا ہے تو چاہیں عمر عبداللہ کے دادا یعنی کہ شیخ عبداللہ ہوں یا پھر پہلے پردھان منتری جواہر لال نہرو ہو، یہ دونوں ہی لوگ ان 22 لوگوں کو پازیٹیو وے میں دیکھا کرتے تھے۔ ان لوگوں کے مطابق یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے اپنے رائٹس حاصل کرنے کے لیے اور ڈیموکریسی مطلب کہ جمہوریت کے لیے اپنی جان دی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ 1931 کے بعد سے ہی کشمیر کے لوگوں نے جو ہر سال 13 جولائی کو یوم شہداء منانا شروع کیا تھا وہ دیش آزاد ہو جانے کے بعد مطلب کہ 1947 کے بعد بھی جاری رہا۔ 1947 سے لے کر 2019 تک کشمیر میں چاہے کسی کی بھی سرکار آئے یا جائے یہ دن ہمیشہ منایا جاتا رہا۔ اس دن پورے کشمیر کے اندر نہ صرف سرکاری چھٹی ہوا کرتی تھی بلکہ جو کشمیر کے لیڈرز، جو کشمیر کے نیتا ہوا کرتے تھے وہ ان لوگوں کی قبروں پر جا کر پھول چڑھایا کرتے تھے اور ان کو سلامی دیا کرتے تھے۔ لیکن 2019 کے بعد سے یہ چھٹی یا پھر یہ جو یوم شہداء ہے یہ ان ایکٹیو ہو چکا ہے۔ اس کی جگہ پر موجودہ بی جے پی گورنمنٹ راجہ ہری سنگھ جینتی کو پروموٹ کرتی ہے۔ اسی سال 13 جولائی 2025 کو اچانک سے اس وقت بھارت کی راجنیتی میں کافی ہلچل مچ گئی تھی کہ جب موجودہ چیف منسٹر مطلب کہ عمر عبداللہ نے یہ خلاصہ کیا تھا کہ 13 جولائی کے پورے دن ان کو ہاؤس اریسٹ کر کے رکھا گیا، وہ گھر کے اندر بند تھے اور ان کو گھر سے باہر نہیں جانے دیا گیا تھا، اور ان کے دعوے کے مطابق یہ سب کچھ حکومت نے صرف اس لیے کیا تھا تاکہ ان کو مزار شہداء پر حاضری دینے سے روکا جا سکے۔ اگلے دن صبح ہوتے ہی وہ باہر موجود سیکیورٹی یا باقی لوگوں کو بنا بتائے ہی چپکے سے مزار شہداء پر پہنچ گئے تھے، اور انہوں نے میڈیا کے سامنے کہا تھا کہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ غلط فہمی کیوں ہے کہ ہمارے شہداء کی یہ مزار صرف 13 جولائی کو ہے، بلکہ یہ تو ہمیشہ یہیں پر ہی ہے۔ آپ اگر 13 کو روکیں گے تو ہم 12 کو آئیں گے، 11 کو آئیں گے، 13 نہ صحیح تو 14 اور 15 کو آئیں گے، یہ قبریں ہمارے لیے ہمیشہ یہیں پر ہیں۔ اس کے بعد دیکھا گیا تھا کہ کشمیر کی ایک دوسری بڑی راجنیتک پارٹی کی مکھیا محبوبہ مفتی نے بھی اس معاملے میں عمر عبداللہ کی سپورٹ میں ٹویٹ کیا تھا، جس سے ہم لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس معاملے میں شاید پورا کشمیر ایک جگہ پر کھڑا ہوا ہے۔ باقی اس پورے ایتہاسک معاملے پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسی ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔